अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सज्जाद अनवर। आप देख रहे हैं नया दौर मीडिया नेटवर्क पे मुझे, और मेरे साथ हैं मुनव्वर हुसैन साहब। आप कायद आज़म यूनिवर्सिटी के एरिया स्टडी सेंटर के एसोसिएट प्रोफेसर हैं। मुनव्वर साहब, वेलकम टू द शो। इस वक्त जो सूरत हाल है खलीज में, बरतानिया भी बीच में कूद पड़ा है। बरतानिया ने अमेरिका को आज अपने फौजी अड्डे देने का फैसला किया है, और इस पे ईरान ने बड़ा शदीद रद्द अमल दिया है। ईरानी वजीर खारजा ने कहा है कि हम बरतानिया की तरफ से इसको जंग में शमूलियत समझेंगे, और ये जो जारहियत का एक हिस्सा समझेंगे जो बरतानिया ने ये स्टेप उठाया है। जबकि बरतानवी प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि हमने सिर्फ अड्डे जो दिए हैं वो ईरान की मिसाइल साइट्स को निशाना बनाने के लिए दिए हैं। यहाँ से शायद उनकी आवाम और आबादियों पे जो को निशाना नहीं बनाया जाएगा। कुछ इस तरह का एक लेम एक्सक्यूज दिया है बरतानवी प्राइम मिनिस्टर ने। जंग फैल रही है मिडल ईस्ट सारा। पहली दफ़ा हुआ है कि सऊदी अरब, कुवैत, बहरीन, यूएई हर जगह पे बॉम्बिंग कर रहा है ईरान। और इसराइल में भी पिछले दिनों कल रात से सुना है कि काफ़ी बड़ी तबाही मची हुई है। काफ़ी बड़ी रेंज फायर की है उन्होंने। एक नया जो सिलसिला शुरू किया है मिसाइल्स अटैक का ईरान ने, और ख़ुद ईरान काफ़ी बड़े दबाव में है। ईरान में शदीद हमले जारी हैं अमेरिका की तरफ से, इसराइल की तरफ से। तो ये जंग जो है अपने 20 दिन होने को है इस जंग को। जंग किसी मंतकी अंजाम की तरफ बढ़ने की बजाय ज्यादा फैलती हुई नजर आ रही है। आपका क्या मौक़िफ़ है इस पे? सज्जाद अनवर साहब, पहले तो बहुत शुक्रिया आपको, आपकी टीम को, आपके देखने वालों को सलाम, और चांद रात है तो उनको एडवांस ईद मुबारक हो। देखें, पहला पॉइंट जो आपने बरतानिया के बारे में कहा, 1935 से लेकर बरतानिया की इकोनॉमिक पोजीशन बड़ी वीक थी और अमेरिका के ऊपर डिपेंडेंट रहा बरतानिया। अमेरिका से लोन लेता रहा, IMF से लोन लेता रहा। फिर आपको याद होगा दूसरी जंग अजीम में बरतानिया की जो इंडस्ट्रियल बेस थी, अर्बन बेस थी, वो मोर और लेस 70 to 90% तबाह हाल थी। मार्शल प्लान के जरिए से पूरे यूरोप की इकोनॉमी को रिकंस्ट्रक्ट किया गया, तो अमेरिका का इन्फ्लुएंस इन पे कायम हो गया। फिर हमें ये भी पता है कि जो नेटो है डिफेंस अलायंस, उसमें जो मेजर चंक है मोर और लेस 70%, उसके अखराजात अमेरिका उठाता है। फिर बरतानिया अपनी एक्सटेंशन समझता है एम्पायर की अमेरिका को, और वो समझता है कि अमेरिका की शक्ल में उनका रूल बरकरार है, बिकॉज पहले बरतानवी शहरी थे जो अमेरिका शिफ्ट हुए। अलबत्ता चूंकि यूरोप का स्टांस अब मुख्तलिफ नजर आया और उसको फ्रांस लीड कर रहा है, और मेरा शुरू से लेकर यही मौक़िफ़ है कि एक तीसरा पोल जो फ्रांस की सरबराही में बनते हमें नजर आ रहा है, वो G7 के इजलास में आपने देखा कि गजा का इशू हो, यूनाइटेड नेशन की ऊपर मामला हो, यूक्रेन का मामला हो, और ईरान का मामला हो, बड़ा मुख्तलिफ स्टांस आ रहा है। और उसकी एक बुनियादी वजह सज्जाद साहब यूरोप के लोगों का ओपिनियन भी है। यानी यूरोप में अब ये बड़ी स्टार्क रियलाइजेशन है कि मिडिल ईस्ट का जो मेजर सोर्स ऑफ इनस्टेबिलिटी है वो इजराइल है, न कि ईरान है। उस हवाले से ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में सर्वे भी हुए, और उस सर्वे को मेजॉरिटी ने इस रेजोल्यूशन को पास किया कि इजराइल का क्या किरदार है। और फिर आपको वो भी याद है कि खुद अमेरिकन यूनिवर्सिटीज में 93% सर्वेज बताते हैं कि स्टूडेंट्स का ख्याल है कि इजराइल को खत्म करके हमास के हवाले कर दिया जाए, जब गजा की जंग चल रही थी। तो ये इसका बैकग्राउंड है। लेकिन अभी भी डिपेंडेंसी बरतानिया की अमेरिका पे, और प्रेसिडेंट ट्रंप के आए दिन धमकियां आप देखते हैं। पहले स्टार्मर ने अपनी पब्लिक ओपिनियन और पार्लियामेंट के अंदर मुखालफत की वजह से उन्होंने कहा ये इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन है, क्योंकि यूनाइटेड नेशन ने इसको अप्रूव नहीं किया, इसको इलीगल एग्रेशन करार दिया है, तो हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे। लेकिन फिर उन्होंने कहा डिफेंस पर्पजेस के लिए, जब धमकियां आई, प्रेशर आया, तो डिफेंस पर्पजेस के लिए हम अड्डे दे रहे हैं। और बाय द वे ये जो बंकर ब्लस्टर बॉम्ब 60 मीटर लंबे जो बॉम्ब गिराए हैं B-52 से, वो बरतानिया के अड्डों से ही उन्होंने फ्लाई किया है B-2 बम्बर ने, जिसको बरतानवी अखबार नवीसों ने बड़ा अच्छा कवर किया है। तो बरतानिया पे प्रेशर है। बरतानिया की तो कहानी ये है, लेकिन इससे ज्यादा वो आगे नहीं जा सकते, बिकॉज मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि पूरे
یورپ کی جو آرمی ہے وہ ایک فٹ بال گراؤنڈ کے برابر ہے، اور جہاں پہ امریکہ کی اسٹریٹجک ایسٹس لائک جیرالڈ فورڈ جیسے مشن اور ایئر کرافٹ کیریئر ناکام ہو جاتے ہیں اسٹریٹ آف ہارمز کو کھلوانے میں، وہاں پہ یہ کیا کر سکتے ہیں؟ ان کے لیے تو آپشن یہ ہے کہ یا رشیا سے لیں، اور رشیا اتحادی ایران کا، اور اگر ایران پہ حملہ آور ہوتے ہیں رشیا بھی انرجی بند کر دے گا، اور پھر دوسرا ایران سے بات چیت کر کے یون میں پیمنٹ کر کے اپنی انرجی کو بحال رکھیں۔ تیسرا آپشن ان کے پاس اس وقت موجود نہیں ہے، بیکاز ان کی اکانومی یوکرین وار کی وجہ سے پہلے ہی ایک آزمائش میں ہے، وہ مزید گلف وار میں جا کے آزمائش کا شکار نہیں بننا چاہتے۔ دوسرا پوائنٹ آپ نے بات کی کہ ایران بھی اس وقت پریشر کے اندر ہے اور اسرائیل کے اوپر بڑی تباہیاں ہو رہی ہیں۔ دیکھیں، ایران جنگ جیت رہا ہے اور امریکہ اور اسرائیل جنگ ہار چکے ہیں۔ یہ منور حسین بینگ اے پاکستانی بینگ اے مسلم یہ بات نہیں کر رہا۔ میں آپ کو 3 ریفرنسز دے دیتا ہوں۔ پہلا ریفرنس پراوین ساہنی کا ہے، جن کا خیال یہ ہے کہ اسٹریٹجک، آپریشنل، ٹیکٹیکل لیول پہ امریکہ جنگ ہروا چکا ہے۔ اب یہ تینوں لیول ہوتے ہیں جنگ کے، اور تینوں پہ امریکہ، چونکہ امریکہ جو اہداف اور شارٹ وار سے لانگ وار اور اس کی سپلائیز اینڈ لاجسٹکس، وہ جنگ ہروا چکا ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ انفارمیشن کے میدان میں دس از ویری اسٹرینج، غزہ وار سے اب یہ ہم دیکھ رہے ہیں نیا دور۔ آپ کو پتا ہے، آپ میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں، سینٹر آف انفارمیشن جو ہے وہ واشنگٹن، نیو یارک، لندن اور فرینکفرٹ تھے۔ کبھی بھی ان کے نیریٹو کے بغیر کوئی اور نیریٹو نہیں آتا تھا۔ لیکن پراوین ساہنی کہہ رہے ہیں کہ نہیں، انفارمیشن کے میدان میں بھی شکست ہو چکی ہے۔ دوسرا ریفرنس اسکاٹ ریٹر کا ہے۔ اب اسکاٹ ریٹر کا بیک گراؤنڈ تو آپ کو پتا ہے کہ امریکن میرینز بھی رہے، جنگیں بھی لڑتے رہے، انہیں تجربہ ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ جناب دیکھنا یہ ہے کہ آج کی جنگ کس کے ہاتھ میں ہے ختم کرنا، امریکہ، اسرائیل یا ایران؟ ان کا کہنا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل نے اپنے چوائس پہ سرپرائز اٹیک کیا، اور اب اسرائیل کی جو تباہ کاریاں ہو رہی ہیں، بیکاز ایران جو ہے اس نے شارٹ رینج میزائل اور لو جو وار ہیڈ لے جانے والے میزائل اس کو ختم کر کے اب 1 ٹن والے وار ہیڈ میزائل چھوڑنا شروع کیے، جس کی طرف آپ نے اشارہ دیا ہے، بڑی تباہیاں ہو رہی ہیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ رپورٹس یہ آ رہی ہیں کہ اسرائیل کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ مکمل کرپل کر دیا ایران نے۔ اگر وہ ہوتا تو یہ جو 1 ٹن والے فارہیڈز والے میزائل ہیں وہاں پہ نہیں گرتے۔ تو اسکاٹ ریٹن کا آرگومنٹ یہ ہے کہ اب چونکہ ایران کے حوالے سے گیم کھیل لی ہے امریکہ اور اسرائیل نے، اب گیم ہے ایران کے ہاتھ میں۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ نے جو کرنا تھا کر لیا، ابھی ہم نے پورا نہیں کیا۔ اور اس کا ثبوت بھی ملتا ہے جب عمانی فارن منسٹر سے رابطہ کیا جاتا ہے، عباس عراقچی کو فون کیا جاتا ہے، اسٹیو وٹکاف کا جو ریکارڈ کے اوپر آ گیا ہے، چائنا پریزیڈنٹ زی سے رابطہ کیا جاتا ہے، پیوٹن سے 1.5 گھنٹہ بات کی جاتی ہے، لیکن ایران تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو اس سے واضح ہے کہ ایران اس وقت جو گیم پلان ہے، وار پلان ہے، گیم ہے، وہ ایران کی بالکل واضح ہے۔ جو وار گیم ہے وہ میرا خیال ہے امریکنز اور اسرائیلیوں کے پاس نہیں ہے، اور اسرائیلی اور امریکنز کی طرف سے کل یعنی سی این این کو انٹرویو دیتے ہوئے نیتن یاہو نے کہا کہ ہم اس وار سے نکلنا چاہتے ہیں، پریزیڈنٹ ٹرمپ لیڈ کر رہے ہیں اور وہ اس کا فیصلہ کریں گے، لیکن یہ فولش اسٹیٹمنٹ ہے، ان کے ہاتھ میں ہے نہیں۔ آخری پوائنٹ میرا یہ ہے سجاد صاحب کہ جو ایرانی عوام کے اگر ہم انٹرویو دیکھ رہے ہیں اور ان کے لیڈرشپ کے بیانات دیکھ رہے ہیں، وہاں سے ایک ہی آواز آ رہی کہ ہم نے 40 سال بھگتا ہے، ہم نے ایکسٹریم اسٹریٹجک ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا ہے، چاہے وہ رئیسی کی شہادت کا معاملہ ہو، چاہے قاسم سلیمانی کی شہادت کا معاملہ ہو، چاہے علی خامنائی کی شہادت کا معاملہ ہو، یا اس سے پہلے جو ان کے کی کمانڈرز تھے 12 دنوں کے اندر، ان کے معاملہ ہو شہادت کا، ہم نے ایکسٹریم ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا ہے، اب نہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ وہ ان کا جو کہنا تھا پہلے دن سے کہ یہ ریجنل وار میں کنورٹ ہوگی، یعنی شہید علی خامنائی نے یہ کہا تھا کہ اگر حملہ کرتے ہیں ریجنل وار میں کنورٹ ہوگی، وہ ہمیں نظر آ گیا، کنورٹ ہو گئی۔ اب تو پریشر امریکہ اور اسرائیل پہ، بیکاز یہ گلوبل اکانومی کو ہرٹ کر رہا ہے۔ اور یاد رکھیں
کہ اسرائیل جیسے جیسے ایرانی انرجی فیسلٹیز پہ حملہ کرے گا اس کی قیمت ادا کریں گے گلف ممالک، اور یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں پہ امریکن اکنامک، پولیٹیکل اور آئیڈیل انٹرسٹ ہرٹ ہوتے نظر آ رہے ہیں. تو میرا خیال ہے، میرا پرسپیکٹو منور صاحب اس میں ایک پہلو یہ بھی ہے کہ جو اگر ہم مسلم جو بلاکس ہیں مڈل ایسٹ میں مسلم ملک ہے ان کے حوالے سے جب دیکھتے ہیں تو کل جو وزرائے خارجہ کی میٹنگ ہو رہی تھی اسلامی وزرائے خارجہ کی سعودی عرب میں، اسی موقع پہ سعودی عرب میں ایران نے اٹیکس کیے. کل جو سعودی ڈیفنس منسٹر ہے اس کا پہلی دفعہ اس جنگ کے ایونٹس میں پہلی دفعہ ایک تلخ بیان جو ہے وہ سامنے آیا کہ انہوں نے کہا کہ ہم ایران کو اسی طرح جواب دیں گے اگر ہماری جو ملکی جو ہماری جو سرحدیں ہیں ان کو اسی طرح ایران بریچ کرتا رہا. تو یہ جو ٹینشن ہے قطر کو بھی کافی تکلیف ہے ایران کے حملوں کی، یو اے ای کے ساتھ ایک طرح سے ڈائریکٹ جنگ میں ہیں، کویت اور بحرین میں بھی اسی طرح کے اٹیکس ہوئے. تو یہ کیا کاؤنٹر پروڈکٹیو نہیں ہے ایران کی طرف سے اپنے ہی جو ایسے لوگ جو اگرچہ کھل کے آپ کی سپورٹ نہیں کر رہے لیکن وہ کھل کے اسرائیل کے بھی سپورٹر نہیں ہیں، تو ان کے ساتھ ڈائریکٹ لڑائی میں جا کے ایران اپنی اسٹرینگس کو اور اپنی جو پوزیشن ہے ریجن میں اس کو کمزور نہیں کر رہا؟ سجاد صاحب، جو اصولی موقف ہے کہ کیا ایران سیورل فرنٹس پہ وار لڑ سکتا ہے؟ اگر جنگوں کی تاریخ کو دیکھیں تو سوال ہے نہیں، بیکاز ہٹلر بھی کئی فرنٹ پہ جنگ نہیں لڑ پایا تھا. تو لہٰذا ایران کو اس معاملے میں ریسٹنٹ شو کرنی چاہیے. لیکن ایران کا موقف کیا ہے؟ ایران کا بنیادی موقف یہ ہے کہ ان ممالک کے جو اڈے ہیں وہ ہمارے خلاف استعمال ہو رہے ہیں اور اس کے ثبوت ایران نہیں دے رہا. ویری انٹرسٹنگلی پریزیڈنٹ ٹرمپ خود کئی دفعہ ریکارڈ پہ یہ بات کر چکے ہیں کہ یہ ممالک حملوں میں ہماری مدد کر رہے ہیں، اور پھر امریکہ سے وہ ویڈیوز ریلیز ہوتی ہیں ہیمر میزائل کی جو کہ بحرین کے ریگستانوں سے استعمال ہو رہی ہیں، اور پھر بحرین اور کویت کے وہ شہری ویڈیوز بھی ریکارڈ کر لیتے ہیں کہ ان کے رہائشی علاقوں سے کیسے میزائل ایران کی طرف آ رہے ہیں جو کہ بعض اوقات گر کے اپنے شہریوں پہ جا کے لگے. تو یہ وہ پوائنٹ ہے. اور پھر جو دیکھیں یہ جو ایران پہ اٹیک ہے نا، جو ملٹری اسٹریٹجسٹ ہیں وہ مجھ سے بہتر سمجھتا ہے، ایران پہ کوآرڈینیٹڈ اٹیک ہے. کوئی جو گلف ممالک کا اڈا ہے وہ فیولنگ دے رہا ہے، کوئی ریڈار سسٹم کا کام کر رہا ہے، کوئی سپلائی اینڈ لاجسٹکس کا کام کر رہا ہے. تو یہ کوآرڈینیٹڈ ایک وار اٹیمپٹ ہے. تو اس میں اگر ایران ان پہ حملہ کرتا ہے تو ان ممالک کو پہلے تو اعتراض نہیں ہونا چاہیے، بیکاز ایران کا موقف تھا کہ آپ کے یہاں سے حملہ نہیں ہونا چاہیے، اور اگر کریں گے تو ایک لیجیٹیمیٹ ٹارگٹ ہوگا. اور انٹرنیشنل لا کے پرسپیکٹو سے جو ان ممالک کی یعنی امریکہ اور اسرائیل کی جو ایمبیسیز ہیں اور ملٹری بیسز ہیں ایز پر انٹرنیشنل لا، یہ انہی ملک کا حصہ ہے، وہ ان ملک کے حصے نہیں ہیں. اور پھر افسوس کی بات یہ ہے سجاد انور صاحب، اس وقت تو یونٹی دکھانی چاہیے تھی نا. آپ نے اگر ایک جملہ اس میں ایران کا بھی ڈال دیتے کہ جناب جو ایران پہ اللیگل ایگریشن ہے اسرائیل اور امریکہ کی، اسے بھی ختم ہونا چاہیے فی الفور، جو کہ یونائٹڈ نیشن بھی کہہ رہا ہے، سیکرٹری جنرل بھی کہہ رہے، تو یہ ایک بیلنس ہو جاتا. اور پاکستان جو کوشش کر رہا ہے، ترکی جو کوشش کر رہا ہے کہ یہ سفارتکاری سے مسئلہ حل ہو، وہ مسئلہ حل ہو جاتا. لیکن عجب ہے کہ جس پہ زیادتی ہوئی ہے، جس کے لیڈرز جن کی ریڈ لائن کراس ہوئی ہے، جن کی انرجی فیسلٹیز اور عام عوام اور اسکولوں پہ حملہ ہو رہا ہے، اس کی مذمت میں تو ایک لفظ آپ نہیں نکال رہے، اور آپ توقع کر رہے ہیں کہ دنیا آپ کے ساتھ کھڑی ہو. نہیں، لیکن عرب ملکوں نے، آپ کو یاد ہوگا جب یہ جنگ شروع ہوئی تھی تو عرب لیگ نے ایک بیان جاری کیا تھا، اس میں کہا تھا کہ یہ جنگ نہیں ہونی چاہیے. انہوں نے ایران پر جو حملے تھے ان کی مذمت کی تھی شروع میں، اگر آپ کو یاد ہو تو. میرے آنکھوں سے نظر سے یہ نہیں گزرا اسٹیٹمنٹ، لیکن جہاں پہ بحرین کی ریزولوشن یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل میں آئی، وہاں پہ اگر وہ ریزولوشن ایران پہ حملوں کی مذمت میں بھی لے آتے تو میرا خیال ایک اچھا سگنل جاتا. اور میں شروع میں عرب ممالک کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے ریسٹینڈ بھی دکھائی. انہیں یہ سمجھنا چاہیے
آج دیکھیں نا خاتم اگر الانبیاء دیکھا جائے تو ابھی تک وہ ریسٹرینٹ دکھا رہے ہیں، لیکن منور صاحب آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ ایران اور عرب ملکوں کی جو چپکلش ہے وہ کافی پرانی ہے، لیکن امریکہ بھی ایک کوشش کر رہا ہے کہ وہ اس ریجن میں شیعہ سنی ڈیوائڈ جو ہے اس کو زیادہ شارپن کرے، اور ان لوگوں کو جو خلیجی ملک ہیں ان کو منظم کر کے ایران کے اوپر حملے میں زیادہ طاقت سے ان کو استعمال کرے، اور اس لڑائی کو وہ کانفلکٹ کو وہ ود ان مسلم ورلڈ ایک کانفلکٹ بنانا چاہ رہا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کی فالٹ لائنز دنیا کے ہر ملک میں ہے شیعہ سنی کی، ہمارے ملک میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے لوگ ریئیکٹ کر رہے ہیں، جیسے امریکی ایمبیسیز پہ یا ان کی دفاتر پہ حملے ہوئے پاکستان میں۔ تو ان ساری چیزوں کو بھی تو دیکھنے کی ضرورت ہے، پھونک پھونک کے چلنے کی ضرورت ہے اس وقت۔ دیکھیں سجاد صاحب، ایک تو شیعہ سنی ڈیوائیڈ جو 1980s میں افغانستان کی جنگ میں اور ایران کی ریولوشن کے کانٹیکس میں پیدا کی گئی تھی، نہیں پیدا کی گئی، وہ اب مٹ گئی ہے غزہ وار کے بعد، اب وہ اٹھنے نہیں لگی۔ میرا خیال ہے کہ جو علی خامنہئی کی شہادت ہے اس پہ سنیوں کی طرف سے زیادہ ریئیکشن آیا ہے، زیادہ وائلنٹ پروٹیسٹ ہوئے ہیں بنسبت شیعہ کمیونٹی کے۔ مثال کے طور پہ جو بغداد ہے وہاں شیعہ کمیونٹی نہیں ہے، لیکن امریکن ایمبیسیز پہ اچھا خاصا حملہ ہو چکا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ کیجئے کہ، اور خود انڈیا کے اندر بھی آپ کو نظر آتا ہے، باقی اس میں بھی مسئلہ شیعہ سنی اس وقت نہیں ہے۔ مسئلہ ہے کہ افغانستان، عراق، سیریا، لیبیا، غزہ، لبنان، یمن، سوڈان، یہ سارے شیعہ تو نہیں ہیں، اور اس کے بعد ایران۔ لوگ سمجھتے ہیں اس بات کو۔ ہاں آپ کی یہ بات ٹھیک ہے کہ اس وقت ہمیں ایک ریلیجیس کنورجنس نظر آ رہی ہے بلیف کی، جس کو ایسکیتھولوجیکل کنورجنس کا نام دیا جا سکتا ہے، جہاں پہ ایولینجیکلس اور ہاکس اور پرو اسرائیل لابی اور جوش وائٹس، ان کا بلیف سسٹم میں ہم آنگی ہے کہ بہت بڑا کیاس ہو، بہت بڑی جنگ ہو، اینڈنگ ٹائمز کے بارے میں جو ان کے چیک لسٹ ہے اس کو وہ پورا کرنا چاہتے ہیں جلدی سے، کہ خدا بہت دیر لگا رہا ہے، جس میں اسرائیل کا قیام، یہودیوں سے، دنیا سے اسرائیل کے اندر یہودیوں کو جمع کرنا، اس کے بعد ایک بڑے پیمانے پر جنگ کرنا، جس کو آپ کو یاد ہے حقبی نے کارل ٹکرسن کے شو میں ایک جینیسس 15.18 کا ریفرنس دیا، اور اس کے مطابق انہوں نے کہا یہ سرزمین گریٹر اسرائیل کی خدا کی وعدہ ہے ابراہیم سے، اور پھر زکریا 42 کا حوالہ دیتے ہیں کہ جناب کہ پوری دنیا سے فوجیں یروشلم سے لڑنے آئیں گی اور خدا ان کو شکست دے گا۔ تو وہ دونوں کے نظریہ میں کنورجنس آپ کو نظر آتی ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ جنگ ہو، اور وہ جنگ ہوگی تو مجھے خدشہ یہ ہے جو آپ نے جس طرف اشارہ دیا، اور رائٹلی یو پوائنٹڈ آؤٹ، کہ عرب جی سی سی اور ایران میں کانفلکٹ کروا کے، جس کے لیے پریزیڈنٹ ٹرمپ اور پھر لینسی گرام کا جو بارہا کہنا تھا سعودیز کو کہ جمپ ان کریں اس وار کے اندر، اس سے ان کا مقصد یہ ہے کہ اتنی خلفشار ہو گلف میں کہ یہ سارے ویک ہو جائیں، اور اس دورانیے میں مجھے خدشہ یہ ہے کہ بیت المقدس کو ڈھا کے تھرڈ ٹیمپل کھڑا کیا جائے، اور پھر گریٹر اسرائیل کا خواب پورا ہو جائے، اور پھر اس کی کڑی آپ کو ملتی ہے جب تلسی گباڑ آج بیت المقدس پہلی دفعہ عید کے لیے بند رہا، اور وہاں پہ مسجد اقصی میں لوگوں کو نماز نہیں پڑھنے دی گئی۔ آج پہلا موقع ہے کافی سالوں کے بعد۔ جی 1967 کے بعد یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ انہوں نے بند رکھا ہے، اور یہ خدشہ ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ ان کا ایک راہب جو ہے اس نے مسکراتے ہوئے ہنستے ہوئے کہا کہ 12 دنوں کی جنگ میں اگر میں منسٹر ہوتا تو ایک میزائل بیت المقدس میں گرا کے ایران پہ الزام لگا دیتا۔ تو یہ خدشہ موجود ہے، اور اس کی بارے میں پروفیسر جین بھی اس کا اظہار کرتے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے بارے میں خود اسکاٹ ریٹر نے اس بات کو اندیا دیا ہے کہ عین ممکن ہے کہ یہ اس طرف بھی جائیں۔ تو یہ خدشات موجود ہیں، لیکن دیکھیں اس وقت مسلم ورلڈ میں تکڑے ملک کون سے ہیں؟
पाकिस्तान, ईरान, टर्की, सऊदी अरब, इजिप्ट और किसी हद तक इंडोनेशिया जो कि दूर है। अब इन ममालिक का, स्पेशली इंडोनेशिया को छोड़ के बाकी ये ममालिक तो रेलिवेंट है मीना रीजन के साथ और मिडिल ईस्ट के साथ, इनको कमजोर करना मकसद है। अब ये ईरानियों को समझना चाहिए कि जहां आपने इतनी रेस्ट्रेंट शो की है, ये अक्लमंदी का तकाजा है, आप जंग जीत रहे हैं, एस्केलेशन लेडर आपके हाथ में है, गेम प्लान आपका चल रहा है, राह फरार अमेरिका और इजराइल अख्तियार कर रहा है, तो आप इसको कम से कम गल्फ ममालिक के साथ लेके न चलें। अगर आप बराह रास्त रब्ता नहीं कर सकते तो यू कम थ्रू पाकिस्तान, यू कम थ्रू चाइना, रशिया एंड टर्की। मेरा ख्याल है कि आपकी जो डिमांड्स है वो पूरी होंगी। अलबत्ता ईरान जिस बात में मुजर है और वो मुझे इसमें कामयाब नजर होते हुए भी आ रहा है, अगर ये जंग जल्दी बंद नहीं होती, कि अमरीकी अड्डों का इनखला हो, और मेरा ख्याल है किसी हद तक उन्होंने इन अड्डों को डिसफंक्शनल कर दिया। लेकिन क्या सवाल ये है ना कि इस वक्त जब आप चौमुखी जंग लड़ रहे हैं और आपके सामने अगर देखा जाए तो ट्रंप की जो जिस तरह से ट्रंप ने असर्ट किया नेतन्याहू के साथ मिलके, उसके सामने रशिया और चाइना भी खुल के सामने नहीं आए और वो ईरान को सपोर्ट नहीं मिली। ईरान एक तरह से अकेला इस जंग को लड़ रहा है। तो जहां इर्द गिर्द के मुल्कों के साथ उनकी टक्कर का मामला है, वहां ईरान के अंदर भी तो एक सवाल है ना कि उनकी लीडरशिप में जो जिस तरह से डीकैपिटेशन के जरिए उनके सारे लोग बड़े पैमाने पे लोग जो हैं वो शहीद कर दिए गए। अभी कहा यह जा रहा है कि उन्होंने डिसेंट्रलाइज की हुई है कमांड को, तो वहां पे भी एक कोऑर्डिनेशन का प्रॉब्लम है ईरान में कि कहीं वो अगर पॉलिसी बनाते भी हैं कि सऊदी अरब पे अटैक नहीं करना, तो जो डिसेंट्रलाइज कमांड है वो किसी एक जगह से आइसोलेटेड अटैक हो जाता है, जिसके नतीजे में ईरान की वो जो एक यकसा पॉलिसी है टुवर्ड्स मिडल ईस्ट या ईरान या अमेरिका या इजराइल के खिलाफ जो पॉलिसी है, वो भी इंतशार का शिकार दिखाई दे रही है। ईरान को अपने विद इन ईरान बहुत सारी चीज़ों को दोबारा से रीऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत है। देखिए सज्जाद साहब, पहला जो आपने कहा कि ईरानी लीडरशिप को शहीद कर दिया गया, डीकैपिटेशन का प्रोसेस चला और इससे जो डिसेंट्रलाइजेशन का सिलसिला आगे चला, जिसे मोज़ैक स्ट्रेटेजी कहा जाता है, इससे नुकसान तो इस वक्त अमेरिका और इजराइल को हुआ है ना, या उसके हिमायती यूएई को हुआ है। फ्रैंकली स्पीकिंग, यूएई को इस वॉर में नहीं जाना चाहिए। यूएई के लिए मैं कहता हूं कि वो मिडिल ईस्टर्न मैप से वाइप आउट न कहीं हो जाए, बिकॉज उसने बहुत सारे काम गलत किए में, ब्लंडर्स किए, और वजह हमें समझ है कि एप्स्टीन फाइल उसका तस्करा करती है। हमें यह भी पता है कि किसके 50% शेयर हैं एप्स्टीन के बिजनेस के अंदर, और कौन कारोबार बच्चियों को वहां तक पहुंचाने का और जो भी काम चलता था उसमें आपका क्या किरदार है। मेरा ख्याल है कि यूएई को होश के नाखून लेने चाहिए, पहले सऊदी अरब के खिलाफ, फिर पाकिस्तान के खिलाफ, आज ईरान के खिलाफ, और फिर आप इजराइल के साथ खड़े। तो मेरा ख्याल है ये ब्लंडर है, और यूएई ने अपना जो इतने सालों की मेहनत थी, शीशे का महल तामीर किया था, आज उसे चकनाचूर कर दिया। अब मेरा ख्याल है अगले 10 साल लगेंगे वो एतमाद बहाल करने के लिए। जो डीकैपिटेशन की आप बात कर रहे हैं वो तो अमेरिका और इजराइल के मुखालफत में जारी है, बिकॉज अली लारेजानी और इसके साथ अली खामनाई वो बातचीत पे यकीन रखते थे, स्ट्रेटेजिक रेस्ट्रेंट पे यकीन रखते थे, और वो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी थे कि अगर इस वॉर को डी एस्केलेट करना है, एक रिस्पेक्टेबल वे आउट लेना है, तो वो ये लोग थे। इनको टारगेट करके आपने हार्ड लाइनर लीडरशिप को आगे लेकर आ रहे हैं, और उनका मौकफ ये है कि कब तक हम स्ट्रेटेजिक रेस्ट्रेंट रखेंगे, और उनके पीछे लोग भी खड़े हैं। आप देखें तेहरान की गलियों में और बाकी शहरों में हर रात को मेला लगा हुआ है, लोग बाहर निकलते हैं, लोग उनको खाना चाय देते हैं, वो नारे लगाते हैं और वो कहते हैं कि अब नहीं रुकनी, या हम मर जाएंगे या फिर इनको मारेंगे। अब जब ये आवाम का नारा हो, लीडरशिप भी इसी किस्म की आगे आ जाए, तो नुकसान किसका है? नुकसान तो इनका है। अमेरिका की जो पावर है वो कंप्रोमाइज हुई है, ब्लीड तो अमेरिका हुआ है ना।
तबाही तो इजराइल की हुई है, इनविंसिबिलिटी का कॉन्सेप्ट तो इजराइल का चला गया। तो पहला तो ये पॉइंट आप इसको जहन में रखिए। दूसरा मैं ये कहूंगा अगेन कि रैशनैलिटी का एलिमेंट यहां पे आप तलाश न करें, बिकॉज जहां पे पैथोलॉजिकल और रिलीजियस जो बिलीफ सिस्टम आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में चल रहा है रियासतों के फैसला साजी में, ट्रंप की सूरत में, स्टीव विटकॉफ की सूरत में, लिंडसी ग्राम की सूरत में, जेरेड क्रूशनर की सूरत में, पीट हेक्सेट, यानी जॉन मीर शाइमर का मैं सुन रहा था, वो कहते हैं कि a bunch of fools they are sitting in the White House, they are hitting their own feet, they are shooting their own feet. यानी ऐसा मैं हैरान हूं, यूएस की तारीख में ऐसा सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस नहीं आया जिसे सेक्रेटरी ऑफ वॉर कहा जा रहा है, जिसके बारे में ऐलान उमर कह रही है कि ये एम्बैरेसमेंट है एट नेशनल और ग्लोबल लेवल अमेरिका के लिए, इसको रिप्लेस करना चाहिए। जो एडवाइजर्स को नहीं सुन रहे, पेंटागन के ज्वाइंट चीफ को नहीं सुन रहे, अपने वाइस प्रेसिडेंट जेडी वेंस को नहीं सुन रहे, और नतीजा क्या है, आज ट्रम्प रास्ते तलाश कर रहा है कि मुझे इज्जत का रास्ता दो कि मैं निकल के भाग जाऊं। यार आपने ये जंग क्यों शुरू की थी? तो यहाँ रैशनैलिटी नहीं है, और जहां रैशनैलिटी दूसरी तरफ भी तो नहीं है ना, दूसरी तरफ भी तो क्लर्जी है, मजहब की बुनियाद पे एक हुकूमत बनी हुई है पिछले 50 सालों से, और वहां पे भी तो एक तरह से उसी तरह का रद्द अमल है जैसा आपने दूसरी साइड से बताया। सजाद साहब मुझे ये बताएं, हमला पहले ईरान ने किया या अमेरिका और इजराइल ने किया? नहीं, पहला हमला तो हमास के साथ, पहला हमला तो 2 साल पहले जो किया गया था वो ईरान ने ही किया था, हमास के साथ मिलके, हौसी बागियों के साथ मिलके, लबनान की हिजबुल्लाह के साथ मिलके इजराइल पे जो पहली मिसाइल की बारिश की थी। तो उसके बाद फिर चीज़ें संभली नहीं, उनके सारे बाजू कट गए ईरान के, हिजबुल्लाह न्यूट्रलाइज हो गई, हौसी बागी अब कहीं नज़र नहीं आते, शाम में हुकूमत बदल दी अमेरिका ने। इसी तरह ये जो नुकसानात हुए हैं सारे, अगर सीरीज ऑफ इवेंट्स को देखें तो ईरान का जो एक मिडिल ईस्ट में एक इन्फ्लुएंस था ईरान के बाहर, वो तकरीबन ख़त्म कर दिया उन्होंने। मेरा ख्याल है ये वेस्टर्न नैरेटिव है, ये ग्राउंड रियलिटी पे इस तरह नहीं है। आज हौसियों ने ऐलान किया वो जंग में दोबारा अंदर दाखिल हो गए हैं। इसके साथ जो कुर्दों ने इस जंग में हिस्सा नहीं लिया, उसके पीछे हशद शैबी और हिजबुल्लाह का चैप्टर था इराक में, और इस वक्त तक जो अहमद शरा खामोश बैठा है, उसे पता है कि उसके साथ क्या होगा जो रेजिस्टेंस फोर्सेस करेंगी। नॉर्दर्न इजराइल में इजराइलियों ने अपने मकानात खाली करके वहां से तिल अवीव की तरफ चले गए हैं, बिकॉज हिजबुल्लाह के वहां पे अटैक्स हो रहे हैं। और जहां तक आप हिस्ट्री की बात करें 2 साल पहले की, तो बैरूत को, शहर को तबाह करने वाला कौन था, शतीला कौन करने वाला था? और इसके साथ साथ आज चलें, ये तो इनका कसूर मान लेते हैं आपके कहने के मुताबिक, ये जो वेस्ट बैंक में एक्सपेंशन हो रही है कॉलोनी की, क्या वेस्ट बैंक से भी हमला हो रहा है इजराइल के ऊपर? तो मेरा ख्याल है ये मामला इस तरह हमें नहीं सोचना चाहिए, दिस इज वेस्टर्न नैरेटिव। और दूसरा देखें, लेकिन हमास तो देखें ना, वाइप आउट हो गई ना इस सारे सीन में से। बिल्कुल वाइप आउट नहीं हुई। 2 सालों में अगर वाइप आउट होती तो बोर्ड ऑफ पीस की ये जिम्मेदारी नहीं होती कि मुसलमानों फोर्सों को भेज के उनको डीवेपनाइज करें। वाई यू आर, अगर वो वाइप आउट है तो डीवेपनाइजेशन की बात क्यों कर रहे हैं? मेरा सवाल ये, वाइप आउट से मुराद के वो मैप पे कहीं पे लड़ते हुए नजर नहीं आ रहे इस वक्त। मैप पे ये देखें, स्ट्रेटेजिक प्लानिंग है, किस मोरे ने कब लड़ना है, ये हमेशा हर मोरा यकदम नहीं। जैसे एस्केलेशन की लेटर बढ़ रही है, उसी तरीके से जो पार्टीज हैं वो इन हो रही है। मिसाल के तौर पे हशद शैबी और सुने सजाद भाई, हशद शैबी और हिजबुल्लाह का चैप्टर अगर कुर्दों पे जा रहा था, तो कुर्द अगर पीछे हटे तो वो खामोश हो गए। अब इसका मतलब नहीं है कि वो हमला करें, अलबत्ता उन्होंने एम्बेसी का मामला हो या बिलफर्ज वहां पे अमेरिकन अड्डों का मामला हो या फ्यूल टैंकर का मामला, उनको उसको हिट किया है उन्होंने, और उनके लोगों को गिरफ्तार भी किया। और फिर देखें, ये वॉर इस वक्त ईरान के हक में इसलिए कि विद इन 24 आवर्स 2 F-35 तैयारों का मार गिराना, जिसको वो कह रहे हैं कि जख्मी हालत में ओमान के एयरबेस पे या सऊदी एयरबेस पे उतर गए, मैं समझता हूं कि ये बहुत बड़ी कामयाबी है। और देखें, आर्ग्यूमेंट ये है मेरा कि यूके के जो एडवाइजर हैं नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के, जोनाथन पाल, वो क्या कह रहे हैं?
کہ ڈیل تو تقریباً ہو گئی تھی, امریکن سے اسرائیلیوں کو تو مارنے کی ضرورت نہیں تھی, لڑائی کرنے کی ضرورت نہیں تھی, تو وار کس نے شروع کی؟ پھر اس کے بعد خود جو کیا نام ہے, کینٹ, جوزف کینٹ, جو ڈائریکٹر جنہوں نے پرسو ریزائن کیا امریکہ کے ڈپارٹمنٹ آف اینٹی ٹیررزم سے, ان کا کیا بیان ہے کہ کوئی ڈائریکٹ خطرہ ہم سے نہیں تھا, اور ٹرمپ صاحب ہماری نئی نسل کو بھی اس جنگ میں جھونک رہے ہیں جن کا مستقبل تابناک نہیں رہے گا, اور اس کو فوراً ریورس کریں. تو ریشنلٹی آن دا پارٹ آف یو ایس نہیں ہے. یہ بات اسکاٹ ریڈر کہہ رہا ہے, لیکن یہ کہہ رہا ہے. یہ میرا آخری جملہ سن لیجیے سجاد بھائی. حماد بن جاسم یہ بات کہہ رہے ہیں جو کہ ایکس پرائم منسٹر ہیں قطر کے. یہ بات ترکی بن فیصل کہہ رہے ہیں جو کہ انٹیلیجنس کے ہیڈ رہے ہیں سعودی عرب کے. یہ بات مختوم وہ بزنس مین کہہ رہے ہیں یو اے ای کے کہ امریکہ کو کس نے کہا کہ جنگ کا آغاز کرے. تو اس کا مطلب یہ کہ irrationality is on the part of America and Israel, not on the part of Iran. جی, لیکن جب آپ یہ دیکھتے ہیں نا کہ آپ نے کہا ایسکلیشن لیڈر جو ہے وہ ابھی تک ایران کے پاس ہے, وہاں پہ جو کمانڈز ہیں وہ ڈی سینٹرلائز ہوئی ہیں, تو جب کبھی اس جنگ نے کنکلیوڈ ہونا ہے اور کوئی راستہ نکالنا ہے تو اس وقت ایران میں ایک یونیفائڈ ایک لیڈرشپ جو ہے اس کا ہونا ضروری ہے, اور اس کو ابھی تک برج نہیں کیا گیا بظاہر یہ لگ رہا ہے. سجاد انور صاحب, موزیک اسٹریٹجی اور ڈی سینٹرلائزیشن کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ پولیٹیکل فگر کی کمانڈ آ جائے اور وہ خاموش نہیں ہوں گے. ان کا ڈی سینٹرلائزیشن یہ ہے کہ جو پہلے سینٹرل پوائنٹ پر بیٹھ کر ایک کمانڈ دی جاتی تھی یہاں حملہ کریں اور وہاں حملہ نہ کریں, اس میں ان کو یہ اختیار ہے کہ جہاں سے حملہ آ رہا ہے, چاہے وہ امریکن بیسز گلف سے آ رہا ہے یا اسرائیل سے آ رہا ہے, اس کو وہیں پہ رسپونڈ کریں. فائن. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب اسٹیٹ آف ہرمز سے پاکستان کی چائنا کی شپمنٹ جاری تھی تو وہاں پہ ایک یونٹ تو نہیں تھا, وہ تو مختلف یونٹ کے سامنے سے گزر کے سامنے جا رہی ہیں, تو وہاں پہ انہوں نے فائر کیوں نہیں کیا؟ تو اس کا مطلب یہ کہ اٹ ڈز ناٹ مین کہ اگر ڈی سینٹرلائزڈ ہے تو یہ صرف وار کی حد تک ہے, لیکن ونس اٹ از ڈیسائیڈڈ کہ وار اب ختم ہو رہی ہے اور آبجیکٹیوز اچیو ہو چکے ہیں اور امریکہ نے اپنی شکست تسلیم کر لی ہے, میں امریکہ کے لیے بیسٹ آپشن از انکنڈیشنل ریٹریٹ, اور جو ایسٹس فریز ہیں ایران کے وہ ان کو ڈی فریز کریں, اسپیشلی قطر کی وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں, اور اسٹیٹ آف ہرمز میں ان کی اتھارٹی دیں, اڈے خالی کریں اور چلے جائیں. ادروائز اتنا بلیڈ ہوگا کہ دوبارہ نہیں کھڑا ہو سکتا امریکہ. چلیں, یہ تو جنگ جیسے انفولڈ ہوگی تبھی ساری چیزوں کا پتہ چلے گا. منور صاحب, ہم ہوپ فار دی بیسٹ کہہ سکتے ہیں. ایران ہمارا برادر اسلامی ملک ہے, وہاں پہ جتنی تباہی اس وقت ہو رہی ہے اس جنگ کے نتیجے میں, جس طرح سے بامبنگ ہو رہی ہے اس پہ, اور خاص طور پہ یہ عید اور رمضان کے موقع پہ, اس پہ تو ساری مسلمان جو امت ہے وہ اداس ہے, پریشان ہے. تو اللہ کرے کہ امن ہو, اور امن کے لیے سارے فریق جو ہیں وہ مل کے کوئی راستہ تلاش کرے. آج کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. تو عید کے بعد دوبارہ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.